بسم الله الرحمن الرحيم قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لعن المؤمنين كقتله مومن پر لعنت کرنا اسے قتل کرنے کے مترادف ہے پیارے دوستو لعنت کرنا ایک بڑا گناہ ہے بے شک ہمارے نبی نے ہمیں لعنتان کرنے سے ڈرایا ہے اور ہمیں اس انہی حدیث میں سے ایک حدیث یہ بھی ہے جس میں نبی پاک نے فرمایا مومن پر لعنت کرنا اسے قتل کرنے کے مترادف ہے نبی پاک کا یہ فرمان کہ تم اللہ کی لعنت اور اس کے غضب کے ذریعے آپس میں ایک دوسرے کو لعنت نہ کرو نیز نبی پاک نے یہ بھی بتلایا ہے کہ جب آدمی کسی شخص پر ناحق لعنت بھیجتا ہے تو ایسی صورت میں وہ لعنت اس پر واپس ہو جاتی ہے یعنی وہ لعنت اس کے کہنے پر لوٹ جاتی ہے جزاک اللہ